बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और वो कहते हैं ना कि दुश्मनों की तोपों में कीड़े पड़ जाएं, और वो कीड़े पड़ गए हैं। मेरी मुराद ये है कि जो पीडीएम की दुश्मन यानी हुकूमत है, उनके दरमियान बाकायदा इख्तलाफात जो हैं वो मंजर आम पर आ गए हैं। और ख़ास तौर पे ये इख्तलाफात जो हैं वो मंजर आम पर आए पीडीएम के मुल्तान में होने वाले जलसे के हवाले से, और किसी और ने नहीं। शाह महमूद कुरैशी ने बाकायदा तौर पर एक मारूफ टीवी चैनल के ऊपर बात करते हुए कहा कि ये जो जलसा था इसको रोकना ही नहीं चाहिए था, इसको होने दिया जाता। चूँकि उनके ख़्याल में कि किला कासम बाग स्टेडियम की ग्राउंड इतनी बड़ी है और वो इतना बड़ा स्टेडियम है कि पीडीएम की सारी जमातें मिलकर भी उसको नहीं भर सकती थी। लोग कम आते, ये एक्सपोज हो जाते, लेकिन उन्हें रोकने का फ़ैसला किया गया। पकड़ धकड़ की गई, छापे मारे गए, बहुत सारे लोगों को खामखा लीडर बना दिया गया। और फिर बाद में सारी जो ना स्ट्रेटजी तब्दील कर ली और जलसा करने की इजाज़त दे दी गई। तो वो बड़े इस पे नाला हैं, और उनका नाराज़ होना किसी हद तक दुरुस्त भी है, क्योंकि यही बात जो शाह महमूद कुरैशी रात को कह रहे थे, ये बात मैं अपने वीलाग में काफ़ी दिनों से ये बात कर रहा था कि हुकूमत जो ये बात कर रही, हरकतें कर रही है, ये बचगाना है और ये नाअहली है। इनको सियासी मामलात को सियासी तरीके से टैकल करना चाहिए, लेकिन ये इंतज़ामी तरीका इख्तियार कर रहे, जिसके नतीजे में पीडीएम जो है वो कल कामयाब हो गई। और आज हर किसी की ज़ुबान पर है कि पीडीएम जो है उसकी तहरीक में बड़ी जान पड़ गई। अब इसी तरह फवाद चौधरी भी ने भी यही बात की। फवाद चौधरी का भी यही कहना था कि ये एक गलत हिकमत अमली थी। शाह महमूद कुरैशी की अगर बात करें तो उनका मुल्तान से ख़ास जो है वो निस्बत है। उसकी वजह यह है कि वो दो बड़ी गद्दियाँ शाह रुकनुद्दीन आलम और बहाउद्दीन ज़िक्रिया, इन दोनों के गद्दी नशीन हैं, सजादा नशीन हैं वहाँ के। और फिर उसी इलाके से उनका ताल्लुक़ है, वहीं से वो इलेक्शन कंटेस्ट करते हैं। शाह महमूद कुरैशी वैसे बड़े ना जिसको कहते हैं ना मीसड़े जे कैरेक्टर हैं। उनकी ना किसी के साथ बनती नहीं है। यानी वो पीपल्स पार्टी में थे तो यूसुफ रज़ा गिलानी के साथ उनकी अक्सर अनबन रहती थी, और वो दिल ही दिल में चाहते थे कि किसी तरह यूसुफ रज़ा गिलानी जो ना उसको साइड पे कर दिया जाए। मुझे याद है कि जब 2008 में पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन विन किया तो ये बड़ी शाह महमूद कुरैशी ना ख़बरें चलवाया करते थे अपने करीबी, वो होते हैं ना साफ़ी, बड़े कुछ करीब होते हैं उनसे, कि जी उनको वज़ीर-ए-आज़म बनाया जा रहा है, यानी शाह महमूद कुरैशी को। और खाम खाई, यानी ये सोच पार्टी की क़यादत में कहीं मौजूद नहीं थी। और पहले दिन से तय था। आसिफ ज़रदारी ने अपने जो एक दो दोस्त थे उनको बता दिया था कि मैंने किसे वज़ीर-ए-आज़म बनाना है, लेकिन शाह महमूद कुरैशी फिर भी वो ठिब्बी करान तो बाज नहीं आते सन। बहरहाल वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं बने, वज़ीर ख़ारजा बन गए। उसके बाद वज़ीर ख़ारजा रहे तो फिर उन्हें कोई बेचैनी सी रही, बेकली सी रही कि भाई मुझे तो कहीं और जाना चाहिए। नतीजा ये निकला कि पार्टी छोड़ दी, और जब उनकी वजारत चेंज की तो उन्होंने पार्टी छोड़ दी और तहरीक इंसाफ में आ गए। लेकिन इससे पहले शाह महमूद कुरैशी ने मुस्लिम लीग नून की जो सा दरबार यानी जाती उमरा पे बड़े दौरे किए, और वहाँ पर बड़ी मुलाकातें की शहबाज शरीफ से और नवाज़ शरीफ से। और उनकी उसकी वजह ये थी कि तब तक जवेद हाशमी जो थे वो तहरीक इंसाफ में मौजूद थे, और शाह महमूद कुरैशी का ये ख्याल था कि अगर वो नून लीग में आ जाएंगे तो जवेद हाशमी की जो स्पेस है वो इस तरह से फिल हो जाएगी। और वो कुछ वादे चाहते थे, वादे वहीद के जी मुझे वज़ीर आला पंजाब बनाएंगे, कुछ तरह की। लेकिन शरीफ बरादरान जो हैं वो बड़े सियाने लोग हैं, ताजर हैं, और उनको पता है कि किस तरह से किसको डील करना है, तो वो इनकी बातों में नहीं आए। खैर वहाँ से निकले, तहरीक इंसाफ में आ गए। तहरीक इंसाफ में ये साहब जो हैं इनकी जहांगीर तरीन के साथ एक टसल बाकायदा शुरू हो गई, और फाइनली ये जहांगीर तरीन को आउट करवाने में कामयाब हो गए। और अब ये उस्मान बुज़दार के पीछे पड़े हुए हैं, क्योंकि इनका ये ख्याल है कि पंजाब की पग जो है वो सवाए इनके सर के कहीं और सजती नहीं। और वैसे जो उस्मान बुज़दार हरकतें कर रहे हैं, शाह महमूद मुझे यकीन है उनसे कम अज़ कम बेहतर परफॉर्म करेंगे पंजाब की हद तक। लेकिन जो शाह महमूद की अपनी परफॉर्मेंस है वज़ारत ख़ारजा में रहते हुए और अमूर ख़ारजा के हवाले से, तो वो बहुत ही जो सी ना मायूस कुन है। आज पाकिस्तान हर महाज पे तन्हा है, और सिर्फ़
شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ ان کی گفتگو ہے، ان کی باتیں ہیں جتنی بھی وہ کر لیں، اور جس طرح ان کا چیئرمین کرتا ہے، تو یہ سلسلہ تو ایک طرف چل رہا ہے۔ تو پی ڈی ایم کے لیے خوشخبری کی بات یہ ہے کہ دشمناں دی توپاں وچ کیڑے پی گئے نے، اور جڑا 13 دسمبر دا لاہور دا جلسہ ہے اس تو بعد لگدا نہیں کہ پنجاب حکومت ہن تانوں اتھر روکے گی، لہٰذا اپنی تیاری کرو، اور اگر منار پاکستان نہ بھرا گیا، یعنی ابھی حال ہی میں خادم رضوی جو ایک شخصیت تھے، اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے، ان کا نماز جنازہ ہوئی وہاں پر تو لاکھوں لوگوں کا اجتماع تھا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا پی ڈی ایم کی ساری سیاسی جماعتیں مل کر مطلب اتنا نہ صحیح، کم از کم عمران خان کے 2011 والے جلسے جتنا اجتماع کر لیں گے کہ نہیں کر لیں گے، یہ اب پی ڈی ایم کے لیے ایک امتحان ہے، کیونکہ جو حالات نظر آ رہے ہیں مجھے لگتا ہے کہ پنجاب حکومت اس دفعہ ملتان والی غلطی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف مولانا فضل الرحمان نے بڑی آج ایک پریس کانفرنس میں ایک بات کی، انہوں نے ایک اندیہ سا دیا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کا۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم نے پہلے جو فیصلہ کیا تھا کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ سے کوئی رابطہ نہیں کرنا، تو ہم نے رابطہ نہیں کیا، منقطع کر دیے تھے۔ اب 8 دسمبر کو دوبارہ سربراہی اجلاس ہو رہا ہے پی ڈی ایم کا، تو اس میں ہم طے کریں گے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات ہونے چاہیے، کس نہج پہ ہونے چاہیے۔ تو یہ اس قسم کا انہوں نے ایک اندیہ دیا ہے۔ اسی قسم کی بات اس سے پہلے شہباز شریف بھی کر چکے ہیں۔ شہباز شریف آج کل پیرول پر رہا ہیں، ویسے تو انہوں نے درخواست دے دی ہے کہ میرا پیرول بڑھایا جائے اور مجھے 2 ہفتے کے لیے مزید ان سے باہر رہنے دیں، کیونکہ بڑے افسوس کے لیے لوگ آ رہے ہیں۔ لیکن شہباز شریف نے باہر آ کر جو صحافیوں سے ملاقات کی تھی اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمیں بہرحال مذاکرات کی طرف جانا چاہیے۔ تو سیاسی مذاکرات ہی حل ہیں سارے معاملے کا، یعنی شہباز شریف کی سوئی اتھی اڑی جہاں پہ ان کی اڑی تھی، ان کی ابھی تک بھائی کے ساتھ، بھائی کی ذہنیت کے ساتھ وہ ابھی تک انسان ان کا ملاپ نہیں ہو سکا، دونوں بھائیوں کی ذہنیت کا ملاپ کم از کم نہیں ہوا۔ تو یہ جن سی صورتحال ایک نئی ڈیولپ ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان کی اس گفتگو سے، مجھے لگتا یہ ہے کہ جیسے پی ڈی ایم کے اندر کچھ جماعتیں یا کچھ لوگ ایسے موجود ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح اب راستہ نکالا جائے اور اسٹیبلشمنٹ کو قائل کیا جائے کہ بھئی عمران خان سے جان چھڑوائیں، اور اس کی طرف جانا چاہتے ہیں۔ لیکن ابھی یہ ایک خیال ہی ہے، اس کو ابھی 8 دسمبر کے اجلاس کے بعد پتہ چلے گا، مگر یہ بات طے ہے کہ پی ڈی ایم کوئی ایسا فیصلہ نہیں کر سکتی جس میں 2 بڑی سیاسی جماعتیں یعنی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی جو ہیں، جب تک وہ اس نقطے پہ متفق نہ ہوں تب تک پی ڈی ایم جو ہے وہ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی۔ اور جیسا کہ مریم نواز کو ہم نے دیکھا کہ انہوں نے گزشتہ روز جو جلسہ کیا اس میں ان کی جو ٹون تھی اور جس طرح کی انہوں نے اپنا بیانیہ ریپیٹ کیا، تو ایسا لگتا ہے کہ مسلم لیگ نواز یعنی نواز شریف ابھی تک اپنے بیانیے سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں دکھائی دیتے۔ اگر شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان کی بات کو دیکھا جائے تو لگتا ہے کہ شاید مولانا کہیں کہیں یہ چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ کو بات چیت ہونی چاہیے، اور پیپلز پارٹی کا بھی یہ ہو سکتا ہے خیال ہو کہ کہیں کہیں بات چیت ہونی چاہیے۔ لیکن نون لیگ اگر راضی نہ ہوئی تو پی ڈی ایم کا اجلاس جو ہے اس میں کوئی ایسی بریک تھرو نہیں ہو سکے گا، کیونکہ ظاہر ہے کہ پی ڈی ایم ایکچولی 3 جماعتوں کا نام ہے، باقی تو فل ان دی بلیکس ہیں، یعنی باقی تو ٹانگے دی سواری ہیں، جن میں جو اہم لوگ ہیں ان میں مولانا فضل الرحمان کی پارٹی ہے، مریم نواز یعنی نواز شریف کی پارٹی ہے، اور بلاول یعنی پیپلز پارٹی ہے۔ تو باقی تو سارے جو ہیں وہ صرف چھوٹے چھوٹے گروپس ہیں، اپنے اپنے علاقے کی حد تک محدود ہیں۔ تو یہ ایک اچھی خبر ہے اس حوالے سے کہ اگر پی ڈی ایم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہو جائے، اور اسٹیبلشمنٹ بھی جو ہے وہ تو رابطے کر ہی رہی ہے، وہ تو کہتے ہیں کہ نواز شریف کا بوا نہیں چھڑ دے پہ کچھ لوگ جا کے کہ رب دا نا ہے کو گل کر لے، لیکن وہ نہیں مان رہے۔ اسی طرح آصف زرداری صاحب کے ساتھ بھی لوگوں کے رابطے رہتے ہیں اور انہوں نے رابطے کیے ہیں، ابھی بھی رابطے موجود ہیں، لیکن بہرحال وہ رابطے صرف اس حد تک ہی ہیں کہ جی گل کرو، تو وہ آگے سے کہتے ہیں کہ اسی نہیں کرنی، یہی اس حد تک ہی رابطے ہیں۔
اگر یہ بات آگے بڑھتی ہے تو پھر عمران خان کے لیے مشکل باقاعدہ پیدا ہو جائے گی، کیونکہ بہرحال پاکستان کی تاریخ یہ ہے کہ اس ملک میں جب بھی کوئی تبدیلی آئی ہے اس میں اسٹیبلشمنٹ کا ایک مرکزی کردار رہا ہے، اور اب بھی اگر تبدیلی آئے گی تو ایک اسٹیبلشمنٹ کا ہی کردار ہوگا جس کی وجہ سے پاکستان میں تبدیلی آئے گی۔ بہرحال خان صاحب تانوں ایک باری پھر مفت مشورہ جے کہ اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیر لو، کیونکہ تاڑے جڑیاں توپاں انہاں چ کیڑے پی چکے ہیں۔ دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلا۔